السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آج کی چھوٹی بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ جو آپ کی برائی کرتے ہیں انہیں کرنے دیں، کیونکہ برائی وہی کرتے ہیں جو برابری نہیں کر سکتے۔ شکریہ میرا چینل دیکھنے کے لیے، آپ اسے زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ آپ مجھے فیس بک پیج میں بھی فالو کر سکتے ہیں۔ کچھ اشعار آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، قابل قبول ہو ماشاءاللہ۔ پتے پتے میں نور ہے، یہ خدا کا کرشمہ ہے۔ مچھلی کی زندگی پانی سے، انسان کی زندگی سانسوں میں۔ مطلب کی دنیا ہے، کون کسی کو نہیں جانتا بنا مطلب کے۔ مطلب کی دوستی، اگر ثواب نہیں ہوتا جنازے میں، کوئی نہیں آتا نماز میں۔ بھروسہ سانسوں کا ہی نہیں، انسان لمبی امید زندگی سے۔ زندگی کی اصلی کامیابی نماز میں چھپی ہے۔ خود کو یارو اویلیبل نہیں، خود کو ویلیوبل بناؤ۔ اہل دل سے کوئی شکوا نہیں، درد چھپاتے پھرتا ہوں میں۔ زندگی سے کیا گلا، گلا صرف خدا سے ہے میرا۔ ماں گھر کا نور ہے، بنا نور کے گھر اندھیرا ہے۔ کیسے کیسے لوگ دیکھے ہم نے، پر سب کے دل ایک طرح کے نہیں۔ اپنا دعا ساتھ آئی اور دوا بھی نہیں مرہم کے لیے۔ جب کسی کے گھر جاؤ تو اندھے بنو، باہر نکلو تو گونگے بنو۔ انسانیت بہت بڑا خزانہ، لباس میں نہیں انسان میں تلاش کرو۔ آج کے لیے اتنا ہی بس، کل پھر ملیں گے کچھ نئے پرانے تاریخ مقامات یا اشعار کے ساتھ۔ تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔